अस्सलाम वालेकुम। आज हम एडजेक्टिव के बारे में सीखेंगे कि एडजेक्टिव असल में क्या चीज़ है। इसको आम तौर पर एडजेक्टिव कहा जाता है, लेकिन असल तलफ़ुज़ है एडजेक्टिव। तो एडजेक्टिव के बारे में हम सीखते हैं। एडजेक्टिव का उर्दू में अगर हम माना देखें तो वो होता है इसमें सिफ्त। लेकिन इंग्लिश में मतलब इसको एडजेक्टिव कहते हैं। एडजेक्टिव का मतलब क्या होता है? एडजेक्टिव का मतलब ये होता है कि वो तमाम अल्फाज जिनसे हम किसी नाउन या प्रोनाउन की वजाहत करते हैं, नाउन या प्रोनाउन की वजाहत करते हैं। मिसाल के तौर पर मैंने एक लफ्ज़ मैंने बिलफर्ज कहा अली, ये एक मैंने लफ्ज़ कहा अली। अब मैंने आपके सामने कहा अली, तो आपको समझ नहीं आई कि कौन अली। तो इस अली की, यानी ये नाउन है, इसकी वजाहत के लिए मैं फिर बहुत सारे अल्फाज लेके आ सकता हूँ। मिसाल के तौर पर मैं कह सकता हूँ कि टॉल, अली हु इज़ टॉल, जो लंबा है। या मैं कहता हूँ हु इज़ पंक्चुअल, बड़ा वक्त का पाबंद है। मैं कहता हूँ रेगुलर, जो बहुत ज़्यादा रेगुलर है, जो बाकायदा है। इसी तरह और बहुत सारे अल्फाज, मिसाल के तौर पर मैं कह सकता हूँ फैट, ठीक है जी। इसी तरह इंटेलिजेंट। तो ये जितने भी अल्फाज हम इसकी वजाहत के लिए लेकर आएंगे, ठीक है जी, उनको हम कहते हैं कि ये क्या हैं, एडजेक्टिव्स हैं। यानी इसमें अली की वजाहत के लिए हम लाए हैं इंटेलिजेंट को, फैट को, टॉल को, पंक्चुअल को, रेगुलर को, और बहुत सारे अल्फाज आप ला सकते हैं। मिसाल के तौर पर ब्रेव, बहादुर है जी, लेज़ी है जी, ठीक है जी। इसी तरह और बहुत सारे अल्फाज, आप जितने भी अल्फाज जो आप इस अली की, इस नाउन की वजाहत के लिए लेकर आएंगे, वो सारे के सारे क्या होंगे, उनको हम कहते हैं एडजेक्टिव। वाज़ेह होगी बात। अब इसी तरह जिस तरह इस नाउन की वजाहत के लिए हम बहुत सारे अल्फाज लेते हैं, इसी तरह हम प्रोनाउन की वजाहत के लिए भी बहुत सारे अल्फाज ले सकते हैं। प्रोनाउन, ज़ाहिर, प्रोनाउन और नाउन में बेसिकली कोई फ़र्क नहीं है, मगर अली की जगह पर हम ही भी यूज़ कर सकते हैं। तो यही अल्फाज ही के साथ भी आ सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ ही, आप कहते हैं कौन, तो मैं उसकी वजाहत कर सकता हूँ कि वो जो टॉल है, इंटेलिजेंट है, हैंडसम है, वगैरह वगैरह। जितने भी अल्फाज हम ही की वजाहत के लिए लेकर आएंगे, वो सारे के सारे क्या कहलाएंगे जनाब, वो कहलाएंगे एडजेक्टिव्स। इसी तरह रेगुलर, ये सारे के सारे, क्योंकि इसमें और उसमें कोई फ़र्क नहीं है। बेसिकली ये नाउन और ये ही प्रोनाउन, ये एक ही चीज़ है। जिस तरह किसी खातून के, फीमेल के नाम के साथ हम उसके बजाय हम शी इस्तेमाल कर लेते हैं। तो ये एक था कि एडजेक्टिव्स किसे कहते हैं। तो एडजेक्टिव इसे कहते हैं कि हर वो लफ्ज़ जो किसी नाउन या प्रोनाउन की वजाहत के लिए इस्तेमाल होता है। और भी बहुत सारे अल्फाज आ सकते हैं, मिसाल के तौर पर शॉर्ट, ठीक है जी। इसी तरह हम कहते हैं हैंडसम, ठीक है, स्मार्ट। और ये अली की जगह आप, ज़ाहिर है, अली इस्तेमाल करेंगे, यहीं पे मैं लिख देता हूँ ही, यानी आप ही इस्तेमाल करें या अली, ये तो एक ही चीज़ है ना, एक ही सिक्के के दो रुख हैं। नाउन की जगह प्रोनाउन इस्तेमाल हो सकता है, यानी प्रोनाउन कहते ही उसे हैं जो नाउन की जगह पर इस्तेमाल, जैसे अली की जगह पर ही इस्तेमाल हो सकता है। सो इन दोनों की वजाहत के लिए, ये नाउन है, ये प्रोनाउन है, इन दोनों की वजाहत के लिए जितने अल्फाज हम लेकर आए हैं, जैसे मैंने आपके सामने लिखे हैं, स्मार्ट, रेगुलर, पंक्चुअल, टॉल, फैट, इंटेलिजेंट, ब्रेव, लेज़ी, शॉर्ट, हैंडसम, ये सारे के सारे अल्फाज क्या कहलाते हैं जी, इन्हें हम कहते हैं एडजेक्टिव। और नेक्स्ट जो एडजेक्टिव साथ ही हम सीख लेते हैं, वो इससे मिलती जुलती चीज़ है, वो है एडजेक्टिव फ्रेज़। एडजेक्टिव फ्रेज़, एडजेक्टिव फ्रेज़ और इसमें बेसिकली कोई इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है। सिर्फ इतना फ़र्क है कि यहाँ पर हम नाउन या प्रोनाउन की वजाहत के लिए एक लफ्ज़ लेके आ रहे हैं, जैसे पंक्चुअल, टॉल, फैट, इंटेलिजेंट, ब्रेव, लेज़ी, शॉर्ट, हैंडसम, स्मार्ट। जबकि एडजेक्टिव फ्रेज़ में हम एक से ज़्यादा अल्फाज लेकर आते हैं, लेकिन मुकम्मल जुमला नहीं लाते। एक से ज़्यादा अल्फाज लाते हैं, लेकिन मुकम्मल जुमला नहीं लाते। मैं आपको मिसाल देता हूँ। मिसाल के तौर पर जैसे मैं कहता हूँ द बॉय, ठीक है, द बॉय इज़ माई ब्रदर, इज़ माई ब्रदर, ठीक है, द बॉय इज़ माई ब्रदर।
اب آپ کہتے ہیں بوائے کون، تو اس کی وضاحت کے لیے میں اب پہلے تو تھا نا کہ ایک لفظ، اب میں ایک سے زیادہ الفاظ لاتا ہوں. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں دا بوائے ان ریڈ شرٹ، دا بوائے ان ریڈ شرٹ، سرخ شرٹ میں جو لڑکا ہے از مائی بردر، وہ میرا بھائی ہے. اسی طرح میں کہتا ہوں دا بوائے ود لانگ ہیئر، ود لانگ ہیئر جو لمبے بالوں والا ہے. دا بوائے نیکسٹ ٹو علی، جو علی سے اگلا لڑکا ہے از مائی بردر. اب ان سب میں آپ دیکھیں کہ ہم نے کیا کیا ہے، ہم ان الفاظوں کی وضاحت کے لیے دا بوائے ایک ناؤن ہے، یہ ایک ناؤن ہے، اس ناؤن کی وضاحت کے لیے ہم یہاں پر کتنے الفاظ لائیں، 1 2 3، پھر بھی 1 2 اور 3، 1 2 اور 3. اور ان تینوں الفاظوں میں یہ ایک سے زیادہ الفاظ ہیں، ان ریڈ شرٹ، ود لانگ ہیئر، نیکسٹ ٹو علی، لیکن یہ مکمل جملہ نہیں ہے. یعنی ایک سے زیادہ الفاظ تو ہیں لیکن مکمل جملہ نہیں ہے. تو جب ایک سے زیادہ الفاظ ہم استعمال کریں لیکن مکمل جملہ نہ ہو تو ایسی صورت میں ہم کہیں گے کہ یہ کیا ہے، ایڈجیکٹو فریز. ایڈجیکٹو فریز، اس کو ہم ایڈجیکٹو فریز کہیں گے. تو دوبارہ ہم اس کی تعریف کرتے ہیں، دوبارہ اس کو یہاں تک ریوائز کر لیتے ہیں. اگر ناؤن یا پروناؤن جیسے علی اور ہی ہے، اس کی وضاحت کے لیے ایک لفظ آئے جیسے پنکچوئل، ٹال، فیٹ، انٹیلیجنس وغیرہ، انٹیلیجنٹ وغیرہ، تو وہ ایک لفظ کو ہم کہتے ہیں ایڈجیکٹو. اور اگر اس کی وضاحت کے لیے ایک سے زیادہ الفاظ موجود ہوں لیکن مکمل جملہ نہ ہو تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ ایک فریز ہے، جیسے یہ ایک مکمل فریز ہے. اسی طرح ایک اور اگزامپل ہے، جیسے ہم کہتے ہیں ہی از، ٹھیک ہے، اے مین آف پارٹس، اے مین آف پارٹس، ٹھیک ہے، اے مین آف پارٹس. اب یہ جو ورڈز ہیں، یہ مین آف پارٹس، جو یہ سارے الفاظ ہیں، 4 ورڈ ہیں، اے مین آف پارٹس، یہ سارے کے سارے الفاظ وضاحت کر رہے ہیں کس کے بارے میں آ رہے ہیں، یعنی خوبیوں والا آدمی. تو یہ لفظ آ رہے ہیں، یہ ہی کے بارے میں آ رہے ہیں جو کہ پروناؤن ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پر یہ ایک سے زیادہ الفاظ یعنی 4 الفاظ وضاحت کر رہے ہیں کس کی، ہی کی. تو یہ ہوگا یعنی، لیکن ایک سے زیادہ الفاظ ہیں لیکن مکمل سینٹینس نہیں ہے. تو ایک سے زیادہ الفاظ ہوں لیکن مکمل سینٹینس نہ ہو تو اسے ہم کہتے ہیں ایڈجیکٹو فریز، کیونکہ یہاں پر یہ پروناؤن کی وضاحت کر رہی ہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ ہوگی ایڈجیکٹو فریز. نیکسٹ ہے ایڈجیکٹو کلاس. ایڈجیکٹو کلاس، ہم نے ایڈجیکٹو اور ایڈجیکٹو فریز سیکھ لیا، اب ایڈجیکٹو کلاس کی طرف آتے ہیں. ایڈجیکٹو کلاس میں کیا ہوتا ہے کہ ناؤن یا پروناؤن کی وضاحت کے لیے پورا جملہ آتا ہے. مثال کے طور پر میں اس کی مثال دیتا ہوں، جیسے ہم کہتے ہیں دا مین، دا مین ہوم یو میٹ یسٹرڈے، ہوم یو میٹ یسٹرڈے، جس سے آپ کل ملے تھے، وہ آدمی جس سے آپ کل ملے تھے، ٹھیک ہے، از مائی بردر، از مائی بردر، از مائی بردر. اب یہاں پر غور کریں کہ ہوم یو میٹ یسٹرڈے، یہ پورا کا پورا ایک سینٹینس ہے. کیوں؟ یعنی کلاز ہے، یعنی اس میں کیا ہے، یہ ایک سبجیکٹ ہے، یہ ورب ہے. تو جس میں ایک سبجیکٹ اور ورب وہ دونوں مل کر کیا بناتے ہیں، ایک جملہ. تو یہ جملے کا چونکہ حصہ ہے اس لیے ہم جملہ تو نہیں کہیں گے، ہم کہیں گے کلاز. تو یہاں پر یہ ایک پوری کلاز ہے، ٹھیک ہے. سبجیکٹ اور ورب مل کر کیا بنا رہے ہیں، کلاز. اور یہ پورا جملہ وضاحت کر رہا ہے کس کی، دا مین کی، جو کہ ناؤن ہے. تو جب ناؤن کی وضاحت کے لیے پورا جملہ آئے تو اسے کہتے ہیں ایڈجیکٹو کلاس. ایڈجیکٹو کلاس، ناؤن کی وضاحت کے لیے جب پورا جملہ آئے تو اسے کیا کہتے ہیں، ایڈجیکٹو کلاس، ٹھیک ہے. تو یہ تھا ایڈجیکٹو کلاس کے بارے میں. تو ہم نے آج کیا سیکھا کہ اگر ایک ورڈ کی کوئی وضاحت کرتا ہے ورڈ، ایک ناؤن کی یا پروناؤن کی کوئی وضاحت ایک لفظ کرے، جیسے علی اور ہی، تو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جیسے مثال کے طور پر کہ وہ بریو ہے، انٹیلیجنٹ ہے وغیرہ وغیرہ، تو یہ ورڈ کیا کہلائے گا، ایڈجیکٹو، صرف ایڈجیکٹو. اس کو ہم کہیں گے صرف ایڈجیکٹو، ٹھیک ہے. اور اگر ایک سے زیادہ الفاظ ہوں لیکن مکمل جملہ نہ ہو، مثال کے طور پر دا مین، ٹھیک ہے، ان ریڈ شرٹ، ان دا مین ان ریڈ شرٹ، ٹھیک ہے. اب یہاں پر یہ ایک پورا کا پورا 3 الفاظ ہیں، پورے 3 الفاظ مل کر دا مین کی وضاحت کر رہے ہیں جو کہ ایک ناؤن ہے.
تو ایک سے زیادہ الفاظ ہیں لیکن یہ مکمل جملہ نہیں ہے. ان ریڈ شرٹ تو ایک سے زیادہ الفاظ ہیں لیکن مکمل جملہ نہیں ہے, تو لہٰذا اس کو ہم کہیں گے ایڈجیکٹو فریز. ایڈجیکٹو فریز, اس کو ایڈجیکٹو فریز کہتے ہیں. اور یہاں پر کیا ہے, ایک پورا مکمل جملہ ہے, دا مین ہوم یو میٹ یسٹرڈے, وہ وضاحت کر رہا ہے تو اسے یہ کہیں گے ایڈجیکٹو کلاس. ایڈجیکٹو ایک ورڈ ہو تو ایڈجیکٹو, ایک سے زیادہ الفاظ ہوں لیکن مکمل جملہ نہ ہو, جیسے ان ریڈ شرٹ دا مین کی وضاحت کر رہا ہے تو ایڈجیکٹو فریز. اور اگر مکمل جملہ ہو جیسے ہوم یو میٹ یسٹرڈے اور وہ کسی ناؤن یا پروناؤن کی وضاحت کرے تو اسے کیا کہتے ہیں ایڈجیکٹو کلاس. یہ آج کا لیکچر تھا. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ. نعرہ سوئی، نعرہ سوئی، سوئی سوئی سوئی.